الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان سبحان الله خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان سبحان الله سبحان الله والنجم والشجر يسجدان سبحان الله والسماء رفعها وضع الميزان الله أكبر ألا تطغوا في الميزان سبحان الله فأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله والحب ذو العصف والريحان سبحان الله فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج سبحان الله رب المشرقين ورب المغربين
بأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. الله أكبر. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. ما شاء الله. محترم حاضرین و سامعین، حافظ محمد انور شمت صاحب آیات ربانی کی تلاوت کا شرف حاصل کر رہے تھے. اللہ پاک ان کے علم و عمل میں مزید برکتیں عطا فرمائے، زبان میں مزید حلاوتیں عطا فرمائے. خداوند دو عالم ہم سب کو نور قرآن سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پاک کی ابدی صداقتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سامعین محترم، یہ بات دھیان میں رہے، ذہن میں رہے کہ ہم کہاں حاضر ہیں. بس یہ بات سوچنا، ادب سے آئیں، ادب سے بیٹھیں، ادب سے جائیں، یہ تینوں حالتوں پر غور کر لیں. میری گزارش ہوتی ہے یہاں آنا ہو ادب سے آئیں، ادب سے بیٹھیں، اور رخصت بھی ہونا ہو تو ادب سے. ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں. تلاوت کلام پاک کے بعد ختم المرسلین، لامکان کے مکین، عرش کے مسند نشین، امی لقب ہاشمی نسب، احمد مجتبی، جناب محمد مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیا جائے گا. نعت کا مقدس ایوان ہے، اور اس مقدس ایوان کے دروازے میں باری باری ثنا خانان رسول اپنا مقدر جگانے کے لیے داخل ہوں. کرم کی بات کرو، کرم کی بات کرو یا ان کی عطا کی بات کرو، زباں کو پاک کرو، مصطفیٰ کی بات کرو. کرم کی بات کرو یا ان کی عطا کی بات کرو، زباں کو پاک کرو، مصطفیٰ کی بات کرو. ہمیں سناؤ نہ شاہان دہر کی باتیں، رسول پاک کے در کے گدا کی بات. ہمیں سناؤ نہ شاہان دہر کی باتیں، رسول پاک کے در کے گدا کی بات کرو. اور کرو نہ بات زمانے کے مہجبینوں کی، کرو نہ بات زمانے کے مہجبینوں کی، میرے نبی کے رخ ودہا کی بات کرو. کرم کی بات کرو یا ان کی عطا کی بات کرو، زباں کو پاک کرو، مصطفیٰ کی بات کرو. کرو نہ بات زمانے کے مہجبینوں کی، میرے نبی کے رخ ودہا کی بات کرو. ہمیں سناؤ نہ شاہان دہر کی باتیں، رسول پاک کے در کے گدا کی بات کرو. اور ملے گی بھیک، ملے گی بھیک یقیناً حضور کے در سے، ملے گی بھیک.
ملے گی بھیک یقیناً حضور کے در سے صدا سے پہلے جو آلے ابا کی بات کرو، ملے گی بھیک یقیناً حضور کے در سے، ملے گی بھیک یقیناً حضور کے در سے صدا سے پہلے جو آلے ابا کی بات کرو۔ اللہ کے پیارے محبوب کی پیاری آل پاک کا وسیلہ دے کر خداوند رب العالم سے مانگیں گے انشاءاللہ ضرور ہماری دعائیں جو ہیں ان کے سمراٹ ہماری جھولیوں میں۔ آیات ربانی کے بعد نعت خوانان حضرات باری باری آئیں گے۔ ایک بات یاد میں رکھیں، جب گلدستہ پیش کیا جاتا ہے گلدستے میں بڑے پھول بھی ہوتے ہیں چھوٹے پھول بھی ہوتے ہیں، اور مدحت کا یہ گلدستہ بارگاہ حبیب خدا میں پیش کرنا ہے، بڑے نعت خوان بھی ہیں چھوٹے نعت خوان بھی ہیں، اور ایک کم سن نعت خوان سے آغاز کر رہے ہیں۔ محمد طاہر ننا منا ثنا خوان رسول، معصومانہ انداز نعت لیے ہوئے محفل میں داخل ہو رہا ہے۔ محمد طاہر نوشاہی صاحب، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، اچی شان علی مد ڈارے وچ جنہ دے نبی مختار آیا، گچے بچے غلاب نو ملی خوشبو کائنات دا حسین شنگار آیا، جافا پہن بشریت دا نور ازلی بن کے دلا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، ماشاءاللہ واجب الاحترام، واجب الاحترام۔ سادات کی آمد، آپ ہاتھ اٹھا کے جواب دیں گے کہیں مرحبا مرحبا۔ سادات کی آمد، سادات کی آمد، سادات کی آمد، سید کی آمد، سادات کی آمد، سادات کی آمد، آستانہ عالیہ تلیاں والا شریف۔ آستانہ عالیہ تلیاں والا شریف، حلیمہ میں تیرے مقدرات کو صدقے، نہلا کے دلا کے
واجب الاحترام محترم المقام جناب صاحبزادہ پیر سید ناصر علی شاہ صاحب نوشاہی قادری دامت برکاتہم العالیہ آپ تشریف لائے ہیں اور آپ کے ساتھ آپ کے ماموں جان واجب الاحترام محترم المقام جناب سید اسرار حسین شاہ صاحب مدرسۃ الہلالی آپ بھی تشریف لائے ہیں. معصوم بچے نے نعت کا آغاز کیا تو کہاں سے آغاز کیا دیکھیں کائنات کی اس عظیم ترین ہستی کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے سیدہ حلیمہ صافیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت بھی پیش ہو گیا اور اللہ کے پیارے محبوب کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش ہو گیا. لوگ یہ کہتے ہیں بھائی حلیمہ تو نے نبی کو پالا ہے, لوگ یہ کہتے ہیں مائی حلیمہ تو نے نبی کو پالا ہے, میں یہ کہوں گا مائی حلیمہ تجھ کو نبی نے پالا ہے. سیدہ حلیمہ صادقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں کائنات کے والی کو لے کے جا رہی تھی تو راستے میں آوازیں آ رہی تھیں حلیمہ تو خدا کی خدائی لوٹ کے لے کے جا رہی ہے. سوار کو لے کے سواری کو لے کے گھر پہنچی, گھر کا نقشہ ہی بدل گیا. اور جب آئی تھی اس وقت کیا حال ہے وہاں سے آغاز کر رہا ہوں. خبر سن کے سونے دی آئی حلیمہ تیری خیر منگا میں درے یتیماں, خبر سن کے سونے دی آئی حلیمہ تیری خیر منگا درے یتیماں, میں واری تیرے تو رؤوف رحیم میں صدقے میں واری خاتم المرسلین. حلیمہ نے لایا محمد نو گلے فرشتے وی چک چک کے ویندے سی تھلے, حلیمہ نے لایا محمد نو گلے فرشتے وی چک چک کے ویندے سی تھلے, فرش کی عرشاں تے پے گئی تو آئی حلیمہ نے لٹ لئی خدا دی خدا دی خدا دی فرش کی عرشاں دے بہ گئی دہائی حلیمہ نے لٹ لئی خدا دی خدائی. میں سوچ رہی ہوں حضور دی پاک دائی کتھوں مرتبہ ایڈا عظیم لے آئی, نبی پاک دا بچپن کھڈان والی کیڑے درس دے وچوں تعلیم لے آئی, جدوں ستے نصیباں دا وقت آیا کر کے لکھاں وچ نادر ترمیم لے آئی. کائنات حلیمہ تو وار دیواں جڑی گئی تے درے یتیم لے آئی. ہاں میری بڑے ادب سے گزارش ہے, یہ جو سامنے نوجوان بیٹھے ہیں آپ بھی سامنے پنڈال میں ان احباب میں شامل ہو جائیے, بڑی عقیدت کے ساتھ محبت کے ساتھ پیر صاحب کا دیدار کریں. اس مقدس آستانے پہ آئے ہیں, وہ آستانہ ہے سادات کرام کا آستانہ ہے اور وہ سیدزادے ہیں جن کی رگوں میں حسنی حسینی خون ہے.
جب ساقی سامنے بیٹھا ہو، جب ساقی سامنے بیٹھا ہو اور گردش میں پیمانہ ہو، پھر کیوں نہ رقص میں ہو بسم اللہ اور کیوں نہ نثار دیوانہ ہو۔ اور یہ باد بہاری کہتی ہے کہ بگڑی بنے گی ہم سب کی، اس کی کون بنائے گا جو مرشد سے بیگانہ ہو۔ اس بھید کو وائز کیا سمجھے جو یہاں بتایا جاتا ہے، اس بھید کو وہ کچھ پاتا ہے اس شمع کا جو پروانہ۔ ایک بات یاد رکھنی ہے بس، ایک مرتبہ میں یا ایک دو مرتبہ شاید مجھے پھر کہنا پڑے، سبحان اللہ کی صدایں ضرور بلند ہونی چاہیے۔ اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہوئے تمام احباب ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایک بار پھر کہہ دیں سبحان اللہ۔ سجا ہوا آستانہ ہمارے سامنے ہے، مسلسل برکات کا نزول ہو رہا ہے، اور اب ایک اور نمونہ نعت خوان۔ نوید احمد ہاشمی، نوید احمد ہاشمی صاحب نے منہ ثنا خان رسول، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، سب پڑھیے صلی اللہ علیک یا وسلم، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، جتھے اتھے حضور دا کرم ہوے۔ نسبت کی ربائی ہے، جیتے اتے حضور دا کرم ہوے، کیڑا بخت او بخت سعید ورگا جیڑا گزرے حضور دے وچ قدماں، یارو ہو دن ہو دائے عید ورگا، تے صبر کس نہیں کرنا حسین ورگا، یزید ورگا کملی والا جبار تے بڑی گلے، کوئی لبوہ بابا فرید ورگا، صبر کسے نہیں کرنا حسین ورگا، تے ظلم کسے کرنا یزید ورگا، کملی والا جبار تے بڑی گلے، کوئی لبوہ بابا فرید ورگا۔
مولا علی کی ربائی پیش کرنا چاہوں گا کہ مولا علی کو ہوے گا دور جیڑا مصطفیٰ دے قریب نہیں ہو سکتا مولا علی کو ہوے گا دور جیڑا مصطفیٰ دے قریب نہیں ہو سکتا اوندے در تے ٹکڑے کھانے والا محشر تے ایک غریب نہیں ہو سکتا جن نے حیدر نو کیتا ناراض داس نصیب نہیں ہو سکتا دا ماڑا نصیب نہیں ہو سکدا او دا ماڑا نصیب نہیں ہو سکدا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم وسلم علیہ یا حبیب اللہ مل جاون یار دیا گلیاں اساں ساری خدا کی کرنی مل جاون یار دیا گلیاں اساں ساری خدائی کی کرنی محشر وچ ساڈی بن جاوے محشر وچ ساڈی بن جاوے دنیا دی بنائی کی کرنی اسی چپ چپ دکھڑے سینے دنیا نو کچھ نہیں کہنے دنیا نو کچھ نہیں کہنے نہ یار دا لینے یار دا لینے جڑے پیر ناصر علی شاہ صاحب دے مرید ہوندے او دے یہی کہہ کے نا نا یار دا لینے لینے نا یار دا لینے لینے اساں حال دوہائی جس دن دیا اکھیاں لا بیٹھے اکھیاں دا دل دار دے در تے آ بیٹھے دل دار دے در تے آ بیٹھے اساں ہور کمائی کی کرنی میں ہے شر وچ ساڈی بن جا نیتاں نے پار لنگانا بھانا
ਜਦੋਂ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਣਾ ਏ ਬਾਹਰ ਦੀ ਸਫਾਈ ਕੀ ਕਰਨੀ ਜਦੋਂ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਣਾ ਏ ਬਾਹਰ ਦੀ ਸਫਾਈ ਕੀ ਕਰਨੀ ਮੁਕਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਲਜੀਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਉਂਦਾ ਹਰ ਦੁੱਖ ਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਗਲ ਪਾਏ ਹਰ ਦੁੱਖ ਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਗਲ ਪਾਏ ਇੱਕ ਦਰ ਤੇ ਜ਼ਹੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਦਰ ਤੇ ਜ਼ਹੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਦਰ ਦਰ ਦੀ ਕਦਾਈ ਕੀ ਕਰਨੀ ਮਹਿਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਬਣ ਜਾਵੇ ਮਹਿਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਬਣ ਜਾਵੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਬਣਾਈ ਕੀ ਕਰਨੀ ਸਾਮੇ ਨਿਗਰਾਮੀ ਕਾਦਰ ਮੇਂ ਯਕੇ ਬਾਦੀ ਗਿਰੇ ਚਾਰ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਪਾਂਚ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਉਜ਼ਾਮ ਕੇ ਨਾਮ ਬਾਰੀ ਬਾਰੀ ਮੈਂ ਪੁਕਾਰਨੇ ਕੀ ਸਾਦਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰੂੰਗਾ ਔਰ ਮੁਝੇ ਯੇ ਕਹਿਨੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਪਕੋ ਕਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹੇਂ ਯਕੀਨਨ ਆਪਕੇ ਦਿਲੋਂ ਸੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਸਦਾਏ ਬੁਲੰਦ ਹੋਂ ਸਾਲਾਨਾ ਉਰਸ ਮੁਬਾਰਕ ਤਕਰੀਰ ਸਈਦ ਆਸਤਾਨਾ ਆਲੀਆ ਕਾਦਰੀਆ ਨੌਸ਼ਾਹੀਆ ਚਰਾਗੀਆ ਚੱਕ ਨੰਬਰ 219 ਰੇ ਬੇਤਲੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੇਂ ਇਹ ਤਕਰੀਰ ਸਈਦ ਮੁਨਕਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਰਸ ਮੁਬਾਰਕ ਸੁਲਤਾਨੁਲ ਮਸ਼ਾਇਖ ਸਾਹਿਬ ਕਸ਼ਫ ਕਰਾਮਤ ਰਹਿਬਰ ਹਦਾਇਤ ਹਜ਼ਰਤ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਚਰਾਗ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਅਲ ਹਸਨੀ ਅਲ ਹੁਸੈਨੀ ਕਾਦਰੀ ਨੌਸ਼ਾਹੀ ਸਰਕਾਰ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤਾਲਾ ਕਹਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਯਾਰ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ اور فخر الصابرین رہنمائے کاملین زینت الصادقین حضرت پیر سید محمد علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی زرشاہی المعروف چھوٹی سرکار دونوں ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سرتاج العاشقین برہان الواصلین پیر سید محمد افضل شاہ صاحب الحسنی الحسینی قادری نوشاہی رحمت اللہ تعالی علیہ پناہ بے قصہ آفتاب جہاں حضرت پیر سید نذر حسین شاہ صاحب حسنی الحسینی قادری نوشاہی رحمت اللہ تعالی علیہ اور پانچواں نام مجذوب محترم مجذوب صالحین سید المتوکلین حضرت پیر سید ملنگ علی شاہ صاحب قلندر قادری رحمت اللہ تعالی علیہ میں نے پانچ نام پکارے اہل سادات اور سادات کرام کے بزرگوں کے پیران عظام کے پانچ نام مجھے پنجتن پاک کا صدقہ پکارنے کی سعادت حاصل ہوگی ایک قطع پیش کروں گا چھوٹا سا سادات کرام کی شان میں ایک ایک لفظ غور سے سنیے عظمت کی داستان ہے سادات کا گھرانہ جنہیں بات کی سمجھ آئی اب حضور کہے سبحان اللہ سبحان اللہ عظمت کی داستان ہے سادات کا گھرانہ سب رفعتوں کی جمع ہے سادات کا گھرانہ میرے گھر کی جھونپڑی تو کوئی چھت نہیں ہے یارو میرا تو صاحباں ہے سادات کا گھرانہ عظمت کی داستان ہے سادات کا گھرانہ صبر صبر کی جا ہے سادات کا گھرانہ میرے گھر کی جھونپڑی پہ کوئی چھت نہیں ہے یارو میرا تو صاحباں ہے سادات کا بارگاہ نبی رحمت میں نذرانہ نعت کے لیے حکیم محمد عارف فریدی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیز دوستو بزرگو بھائیو
اج دی بابرکت محفل پاک عرصے پاک پیر سید چراغ علی شاہ صاحب درجہ بدرجہ سادات کرام اور پیر سید ناصر علی شاہ صاحب مدز اللہ علی اور آپ دے مامو جان پیر سید اسرار حسین شاہ صاحب آل رسول دے قدمین شریفین دا صدقہ ہے اللہ تبارک و تعالی نات خانی دے وچ بڑا ایک نام پیدا کیتا ہے 16 سال 3 مہینے مکہ المکرمہ وچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے گیت گاوندا رہیا میرا چھوٹا جا دواخانہ سی بھائی منظور محسن اچھی طریقے جاندے نے اور ایک دبئی دے وچ دواخانہ سی اور سادات دے قدماں دا صدقہ ہے رب نے اتنے سال اپنے قدماں وچ رکھیا ماشاءاللہ ہر جمعرات سیدہ آمنہ پاک سلام اللہ علیہ دی حاضری ہوندی سی ابوا شریف مکہ المکرمہ تو مدینہ شریف جنگ بدر دا روڈ پرانا اور اج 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 میں 38 نات خواں چوں مدینہ شریف فرسٹ ائے اور 55 نات خواں چوں دبئی یہ سارا کچھ سادات دے قدماں دا صدقہ ہے اور جو حج کیتے نے کوئی میں دے خلاوہ یا رہا کاری نہیں کر رہا یہ نات خانی دا صدقہ اور سادات دے قدماں دا صدقہ رب نے 14 حج کرائے نے 105 عمرے ماشاءاللہ 4 حج اس وقت نہیں گندا کہ میں مدینے حاضری نہیں دے سکیا 10 حج دسنا اور اس سادات دے قدماں دا صدقہ جے عرض و ایمان سانو منگن دا چج ہوے سرکار تے نواز دی بڑے نے سادات تے ویسے لاجوال اپنا تن من دھن قربان کر چھڑیا دین نال دی دین دی خاطر سب کچھ وار دیتا میری دعا ہے کہ اللہ تعالی عرص پاک دی محفل اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے ساڈے واسطے ذریعہ نجات بنائے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ او مظہر اللہ دے نور دا نبی سونا مظہر اللہ دے نور دا نبی سونا سونا یا سرکار تو ود کوئی نہیں قسم رب دی میرے حضور ورگی کسے نبی دی آلت جد کوئی قسم رب دی میرے حضور ورگی کسے نبی دی آلت جد کوئی نہیں تے جڑا او صبح ہے بچوں عیب لبے او دے نال دا ہور مرتد کوئی نہیں ہوندی عرشاں دی کوئی حد اجمل پر کملی والے دی شان دی حد کوئی ہوندی عرشاں دے ہر شاید کوئی حد اجمل پر کملی والے دی شان دی حد کوئی نہیں پھول کی کردا جنا حسین ہووے کدے کلی دی ریس نہیں کر سکدا کوئی جنہ میں یارو سخی ہووے آقا دی تلی دی ریس نہیں کر سکدا تے لکھ بھیس وٹا ابلیس آوے او دے ولی دی ریس نہیں کر سکدا حاکم میرے حضور تا ایک پاس او کوئی علی دی ریس حاکم میرے حضور تا ایک پاس او کوئی علی دلیچ نہیں کر سکدا او ملکان حسین دلا سکدا ہے او میڈا پیر بڑا یڑا مولے
دلبر ہے فاطمہ زہرا او ہے دردا سونا ڈول دلبر ہے فاطمہ زہرا ہے دردا سونا ڈول تے حق سچ دی بن بن میں کار آیا او دا حق مہر ایک بولے مجبوری حسین نو نا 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 سمجھے او ہر چیز حسین دے کولے مجبوری حسین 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 نو نا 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 سمجھے او ہر چیز حسین دے کولے تاریکیاں دے فاصلے زلفاں تے مک گئے تاریکیاں دے فاصلے زلفاں تے مک گئے سارے عروج آپ دے قدماں تے مک گئے تاریکیاں دے فاصلے زلفاں تے مک گئے پھلاں نوں رب نے آکھیا تھانوں میں کی دیواں پھلاں نوں رب نے آکھیا تھانوں میں کی دیواں ارے جتنے سرنگ کو لیو ہونٹاں تے مک گئے جتنے سرنگ کو لیو ہونٹاں تے مک گئے سرکار سرکار تو سونا ود نقشہ اللہ پاک بنا بھائی کوئی نہیں جویں یار سجایا ہے خالق نے انج یار سجایا ہے کوئی تے من بھاونا انج دا اے ہائے کوئی جگ تے آیا ہی کوئی نہیں سانی پوچھ ذات دا لبنا ہے او میرے نبی دا سایہ کوئی نہیں جتنے سے رنگ کو لیو ہونٹاں تے مک گئے تاریکیاں دے فاصلے زلفاں تے مک گئے دعا کیتی کرو کہ جس طرح امام علی مقام نماز ادا کرن رب سانو اس طرح نماز ادا کرن عطا فرمائے تلواراں دے سائے تھلے اور تیراں دی بارش شعر نے تے لکھیا ہے کہ نمازاں کیویں پڑھی دیاں اللہ دے سامنے نمازاں کیویں پڑھی دیاں اللہ دے سامنے اے ذکر وی بتول دے پت
ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਬਤੂਲ ਦੇ ਕੀ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁੱਛਣਾ ਏ ਹਰ ਅੰਗ ਹਸੀਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਏ ਹਰ ਸੈਯਦ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਉਹ ਦਰ ਅਸਲ ਅਮੀਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਏ ਹਾਕਮ ਹੱਕ ਲੋਜੇ ਹੱਕ ਨਾ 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 ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਯਕੀਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਏ ਛੱਡ ਕੇ ਪਾਪ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦੱਸੇ ਉਹ ਮੁੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੀਨ ਹੁਸੈਨ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜੀਦੀਆਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਤਾਰਿਆਂ ਦੇ ਫਾਸਲੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਜ਼ੁਲਫ ਦੇਖੀ ਹੈ ਨਜ਼ਰੋਂ ਨੇ ਘਟਾ ਦੇਖੀ ਹੈ ਅਰੇ ਲੁੱਟ ਗਿਆ ਜਿਸਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਅਦਾ ਦੇਖੀ ਹੈ ਆਜ ਚਿਹਰੇ ਕੋ ਨਾ ਛੁਪਾਨਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਬਾਦ ਮੁੱਦਤ ਕੇ ਬਿਮਾਰੋਂ ਨੇ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਖੀ ਹੈ ਸਰ ਝੁਕਾਏ ਹੋਏ ਚਲਤੇ ਹੈ ਵਫਾਦਾਰ ਸਭੀ ਜਬ ਸੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੇ ਵਫਾ ਦੇਖੀ ਹੈ ਯੂੰ ਤੋ ਸ਼ਬੀਰ ਕਰਤੇ ਹੈ ਬੰਦਗੀ ਲੇਕਿਨ ਉਨਕੀ ਬੰਦਗੀ ਤੋ ਜ਼ਮਾਨੇ ਸੇ ਜੁਦਾ ਦੇਖੀ ਹੈ ਆਜ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜ਼ੁਲਫੋਂ ਕੋ ਸਵਾਰਾ ਹੋਗਾ ਤਬੀ ਹਾਕਿਮ ਨੇ ਮੁਅੱਤਰ ਸੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇਖੀ ਹੈ ਤਾਰੀਕੀਆਂ ਦੇ ਫਾਸਲੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਰਿੰਦਾਂ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕਦਾ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿੰਦਾਂ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕਦਾ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੈਯਦ ਨਾਸਰ ਅਲੀ ਨਾਸਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਜਾਮ ਪਿਲਾ ਸਾਕੀ ਕਹੀਂ ਰਾਤ ਨਾ ਠਲ ਜਾਏ ਬੇਚੈਨ ਹੈ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਲਿਲਾਏ ਸੰਭਲ ਜਾਏ ਇਸ ਸ਼ਬ ਕੇ ਗੁਜ਼ਰਨੇ ਕਾ ਕੁਛ ਖੌਫ ਨਹੀਂ ਮੁਝਕੋ ਕਰ ਖੋਲ ਤੇ ਵੋ ਜ਼ੁਲਫੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਮੇਂ ਠਲ ਜਾਏ ਕੋਹੇ ਤੂਰ ਕਾ ਵੋ ਮੰਜ਼ਰ ਭੁਲਾ ਤੋ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਅਬ ਦਿਲ ਕੋ ਜਲਾਨਾ ਹੈ ਕਹੀਂ ਤੂਰ ਨਾ ਜਲ ਜਾ ਇੱਕ ਜਾਮ ਪਿਲਾ ਸਾਕੀ ਕਹੀਂ ਰਾਤ ਨਾ ਢਲ ਜਾਏ ਰਿੰਦਾਂ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕਦਾ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿੰਦਾਂ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਨਸ਼ੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨੈਣਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਕੀ ਬਲਾ ਸੱਜਣ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਨਸ਼ੇ
ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਕੋਟ ਮਿੱਠਣ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੈਣਾ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਇਹ ਲਿਖਦੇ ਹਨ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਨੈਣ ਸਵਾਲੀ ਕੁਝ ਨੈਣ ਸੁਦਾਗਰ ਰਲ ਨੈਣਾ ਪਾਈਆਂ ਹੱਟੀਆਂ ਨੈਣ ਨੈਣਾ ਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰਦੇ ਕੁਝ ਨੈਣ ਭਰਿੰਦੇ ਚੱਟੀਆਂ ਤੇ ਨੈਣ ਨੈਣਾ ਕੋ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰਦੇ ਕੁਝ ਨੈਣ ਬਣਦੇ ਪੱਟੀਆਂ ਸਾਈ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦਾ ਜੇ ਸਾਡੇ ਨੈਣ ਲੜ ਵੰਜਣ ਅਸਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨੀਆਂ ਕੱਟੀਆਂ ਸਾਈ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦਾ ਜੇ ਸਾਡੇ ਨੈਣ ਲੜ ਵੰਜਣ ਅਸਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨੀਆਂ ਖੱਟੀਆਂ ਸਾਰੇ ਨਸ਼ੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨੈਣਾ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵਾਹਿਦ ਹੈ ਉਹ ਖੁਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਵਾਹਿਦ ਹੈ ਉਹ ਖੁਦਾ ਸਾਰੇ ਯਕੀਨ ਆਪ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਤੋ ਮਕਤਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਕਿਮ ਕਿਸੇ ਮੈਂ ਗੈਰਤੀ ਮਦਹਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ ਕਿਸੇ ਮੈਂ ਗੈਰਤੀ ਮਦਹਾ ਕਿਵੇਂ ਅਰੇ ਸਾਰੇ ਜਿਤਣੇ ਸੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੋਲਿਓ ਨਾਤਾਂ ਤਾਂ ਮੁੱਕ ਗਏ ਜਿਤਣੇ ਸੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੋਲਿਓ ਮੁੱਕ ਗਏ ਸਾਰੇ ਅਰੂਜਿਆ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਤਾਰੀਆਂ ਦੇ ਫਾਸਲੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਵਸਲਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾਹ ਸੈਯਦ ਇਕਬਾਲ ਮਨਸੂਰ ਮੁਹੰਮਦੀ ਆਪ ਦਾ ਕਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਦਿਲ ਸੁਲਗਦਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਮੈਂ ਧੂਏ ਸੁਲਾ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਮੈਂ ਧੂਏ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ
پرنم ہے ہجر میں شب ہجران کی طرح حسن محبوب توبہ حسن محبوب توبہ کوئی مثل نہیں اس کا ثانیے یوسف کی طرح دل سے لگتا ہے تیرے لاکھ پردوں میں بھی ہے تو بے پردہ لاکھ پردوں میں بھی ہے تو بے پردہ عاشق کی نظر دیکھتی ہے فوق ید اللہ کی طرح تو نے دنیا کو مصر کا بازار بنا رہے بنا رہا ہے ہر کوئی خریدار نظر آتا ہے زلیخا کی طرح لگتا ہے ایک دیوانے سے پوچھی میں نے دنیا کی حقیقت ایک دیوانے سے میں نے پوچھی دنیا کی حقیقت رویا ہو نعت سن کے ابر مجنوں مجنوں کی طرح تو مکتب پیش کر رہا ہوں شیر کافی ہے شیر کافی ہے اقبال میں کدا ہے اور ساقی ہے سامنے اقبال میں کدا ہے اقبال میں کدا ہے اور ساقی ہے سامنے ہر کوئی مجھ سے پوچھتا ہے پردہ نشینوں کی طرح دل سلگتا ہے تیری یاد
بعد میں دھوئے تیترا نہایت ہی پرسوت سنا خان رسول الحاج حکیم محمد عارف فریدی صاحب نے یہ کہ بعدی جو ہے تین کلام سنائے اور اتنے موضوع انہوں نے چھیڑ دیے. میں سوچ رہا ہوں کہ میں کس پر بات کروں. بات یہ ہے کہ انہوں نے ساقی نامہ بھی پیش کر دیا, کربلا والوں کی بھی یاد آئی, زلف عنبرین مصطفیٰ کا بھی ذکر کیا. میں کیا سوچ رہا ہوں کہ اب میں کس بات پر تبصرہ کروں. اور ایک شعر مجھے خاص طور پر یاد آ رہا ہے کہ جب سے زمانے نے غازی کی ادا دیکھی. میں اس کے متعلق عرض کرنا چاہتا ہوں اعلی رسول کی موجودگی میں. سنیے سنیے, نہ گل کی تمنا نہ گل کی تمنا نہ شوق چمن ہے, یہ دل حب اعلی نبی میں مگن ہے. نہ گل کی تمنا نہ شوق چمن ہے, یہ دل حب اعلی نبی میں مگن ہے. ستم سہ کے میر کے تیور نہ بدلے, وہی تمکنت ہے وہی باکپن ہے. سنا کیجئے خود کے آلے آبا کی. پیر غلام نصیر الدین نصیر شاہ صاحب لکھتے ہیں, سنا کیجئے خود کے آلے آبا کی کہ ذکر ان کا ہی آپ ہی سخن ہے. نصیر اب میں کہاں مانگنے اور جاؤں, یہ میں ہوں یہ دروازہ پنجتن. سنا کیجئے خود کے آلے آبا کی کہ ذکر ان کا ہی آپ ہی سخن ہے. نصیر اب کہاں مانگنے اور جاؤں, یہ میں ہوں یہ دروازہ پنجتن ہے. پیاس کی ہمت سوچ چکی اور پیاسا باقی ہے, آج بھی ہر ایک دور میں اس کے نام کا دریا باقی ہے. سمجھنے والوں گھر سو, جو سو جیت اسی کو کہتے ہیں. ہوا شہید ہے سارا دیکھ لو سارا باقی سارا باقی. ہوا شہید ہے سارا بھنسا دیکھ لو سارا باقی ہے. مکہ کوفہ شام مدینہ, مکہ کوفہ شام مدینہ, ارے گھوم چکو تو بتلاؤ. اربوں ارب پڑے ہیں, اربوں ارب پڑے ہیں لیکن کس کا شجرہ باقی. اربوں ارب پڑے ہیں لیکن ان کا شجرہ باقی ہے. ساری امت بخت کے بھی, حسنین کے نانا کی ساری امت بخش کے بھی, اللہ شبیر سے کہہ دے گا کہ دین پہ جو احسان تیرا ہے اس کا بدلہ باقی. ساری امت بخش کے بھی, اللہ شبیر سے کہہ دے گا کہ دین پہ جو احسان تیرا ہے اس کا بدلہ باقی ہے. شمر سے ہر شام میں ہر شام چھا, شمر سے ہر شام میں ہر شام چھا. ارے تم کیا کاٹ کے لائے ہو. شمر سے ہر شامی نے پوچھا, تم کیا کاٹ کے لائے ہو. وہی چہرہ وہی لہجہ, یہ تو سارا باقی سارا باقی سارا باقی. اور جس کی نسل کی نسل خاطر باطل نے لاکھوں جنگیں کی, آج بھی باطن کے پردے میں اس کا بیٹا باقی ہے. امام مہدی علیہ السلام, عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, سنیے. فرات کا کنارہ ہے, کوئی پانی لینے کے لیے جا رہا ہے. چشمے فلک دیکھ رہی ہے, فرشتے جھک جھک کے دیکھ رہے ہیں, پورے دیکھ رہے ہیں. کچھ کہہ رہے ہیں یہ پانی لے آئے گا, کچھ کا عقیدہ یہ ہے نہیں, دریا کے کنارے ہی شہادت ہوگی. کچھ کہہ رہے ہیں پانی نہیں لا سکتے. اور جن کے دل میں محبت ہے وہ کیا کہتے ہیں, یہ سنیے. جن کے دل میں محبت ہے وہ کہتے ہیں چپ چاپ یہ دریا کو نہ لے جائے اٹھا کر, چپ چاپ یہ دریا کو نہ لے جائے اٹھا کر. وہ شخص جو ساحل پہ کھڑا سوچ رہا چپ چاپ یہ دریا کو لے جائے اٹھا کر. تاریخ وفا خون کے چھینٹوں سے لکھی ہے, نہ کوئی مٹائے نہ مٹانے سے مٹی ہے. تو جس کو سمجھتا ہے مردہ کا قلم ہے, یہ عباس کے باس کے قلم ہو کے لکھی. حب انسان کا معیار بنا دیتی ہے, جائے جب قبر میں تو ٹھنڈی ہوا دیتی ہے. اور سیدہ زہرا کے زہرا سے محبت کر لو, یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے. اب کیوں نہ کسی حسین کے فقیر کو صدا دی جائے. اور میں غلامان سادات کرام کا نام بھی بڑے احترام سے لیا کرتا ہوں. خوش نصیب ہیں جن لوگوں کے حصے میں سادات کرام کی خدمت آتی اور جو ان کے در کے فقیر ہیں. تو میری مراد اسی چک تلیاں والا شریف سے تعلق رکھنے والے خادم السادات
سائیں فقیر حسین صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے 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 پیر و مرشد کی یاد میں اور اپنے پیر و مرشد کی نشانی کی موجودگی میں آپ تشریف لائیں. جناب رانا فقیر حسین صاحب. سائیں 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 جی سائیں جی سائیں جی صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم اج رج رج ویکھو اکھیاں نی بیٹھی نشانی میرا دی اج رج رج ویکھو اکھیاں نی بیٹھی نشانی میرا دی ایتھے ہاتھ وچ مینو سو رب دے ساری سلطانی میرا دے ایتھے ہاتھ وچ مینو سو رب دے ساری سلطانی میرا دے اے بلیاں دا ولی سلطان میرا اے ہو دین میرا تے ایمان میرا ولیاں دا ولی سلطان میرا اے ہو دین میرا تے ایمان میرا در لاسانی گھر لاسانی ہے لات لسانی میرا دی در لاسانی گھر لاسانی ہے ذات لسانی میرا دی اج پوری آس امید ہوئی ہوئی دید تسا دید ہوئی اج پوری آس امید ہوئی ہوئی دید تسا نید ہوئی سانو مطلب کیے غیراتی اسا پیت نبونی میرا دی نعرہ تکبیر نعرہ سانو مطلب کیے غیراتی اسا پیت نبونی میرا دے اے کرما والا بیلائے ہویا سارے دا اج میلائے کرما والا ویلا اے ہویا سارے دا اج میلا اے اج عرس مناون آئی اے
تصویر نورانی میرا دی آج عرس مناون آئی تصویر نورانی میرا دی آج رج رج ویکھو اکھیوں نی بیٹھی نشانی میرا دی اج رج رج ویکھو اکھیوں نی بیٹھی نشانی میرا دی میں گولی اس سرکار دیا صدا میرا میرا پکار دیا میں گولی اس سرکار دیا صدا میرا میرا پکار دیا میرے سر تے چنڑے قادریے میرے گل وچ کہانی میرا دی میں گولی اس سرکار دیا صدا میرا میرا پکار دیا میرے سر تے چنڑے قادریے میرے گل وچ گانی میرا دے مقبول وظیفہ میرا اے یا میرا نام تیرا اے مقبول وظیفہ میرا اے یا میرا نام تیرا اے میرا تیرے واجوں کیڑا اے مینو کہن دیوانی میرا دی میرا تیرے واجوں کیڑا اے مینو کہن دیوانی میرا دی اج رج رج ویکھو اکھیوں نی بیٹھی نشانی میرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بابا افضل شاہ میں صدقے تیرے مٹھڑے نے بول بابا نظر شاہ صدقے تیرے مٹھڑے نے بول شالا روز اشر دے ہواں تیرے میں کول شالا روز اشر دے ہواں تیرے میں کول دیکھ کے مولا نظامن پھڑیا تیرا میں دامن دیکھ کے مولا نظامن پھڑیا تیرا میں دامن گاواں تیرے میں کاون سو سو کر کے کلول گاواں تیرے میں کاون سو سو کر کے کلول اندر کالی قبر دے چن اپنا تو کر دے اندر کالی قبر دے
चन अपना तू कर दे शाला रोज अशर दे दिल जावे नडोन शाला रोज अशर दे दिल जावे नडोन जे हुन रब ने निभाई मेरी तोबा गवाही जे हुन रब ने निभाई मेरी तोबा गवाही अपना जान सपाही मेरे पाप नफोल अपना जान सपाही मेरे पाप नफोल तेनू छड़ के न जावा आका हूं मैं तेरी सदावा तेनू छड़ के न जावा हूं मैं तेरी सदावा अपने कदमां रख लै मेरा बिजख लै मेरा बिनावा अपने कदमां दे कोल लिख लै मेरा बिनावा अपने कदमां दे कोल बाबा अफजल शाह सदके तेरे मिठने हजरत मैं कई सालों से बरस से इस आस्थान की हाजिरी दे रहा हूँ और साईं जी को जब भी मैंने सुना मुझे बड़ा सुरू क्योंकि ये अंदर से बोल रहे होते हैं ना ये देखें मेरे उस्ताद मोहतरम अलहाज अख्तर सदीकी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि कुछ लोग ऐसे खुश किस्मत होते हैं वो मुरीदी करते करते मुराद बन जाते और साईं जी इस्तकामत के साथ वाबस्ता है सादात-ए-किराम से और इन्होंने सादात-ए-किराम का दामन इस मजबूती से पकड़ा हुआ है कि हर साल में आके देखता हूं कि यूं महसूस होता है कि हर साल इनकी मोहब्बत में इजाफा होता है इनकी मोहब्बत में इजाफा होता है जी तो चाहता था मैं इनके लिए इजहारे अकीदत करता बहरहाल मुझे एक शेर इस वक्त याद आ रहा है जहूरी साहिब हसन पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह अक्सर पढ़ा करते थे और पंजाबी में कहा करते थे यार ये ना सोचा करो पीर साहब ने इन्हें बहुत कोल कर लिया ये ना समझिया करो ये ना सोचिया करो पीरां दी नजर सारे ते हुंदी है हां जी जहूरी साहब ये शेर पढ़ा करते थे आस्ताने को रौनक बख्शी है इज्जत शान शौकत जिन्हों रब देवे ओदी शान नूं वेख के सड़ीदा नहीं درود پاک سبھی حضرات بلند آواز سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا
یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ شاہوں سے ملا ہے نتونگر سے ملا ہے اللہ کا عرفان اسی گھر سے ملا ہے اوروں کو ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے آقا مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے یا رسول اللہ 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 کی اجاز نظر وچ تیری چہرایا وے او وک جا پیشانی تے چمک نورانی وچ نینا کجل سہاگ پھر میرے لئے شاہ صاحب فرماتے ہیں میرے سونے دی مکھ چند بدر شاہ شانی یہ مکھ چند بدر شاہ شانی یہ مکھ چند بدر تمام حضرات نے اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے سینے کا زور لگا کے زور لگا تو میرے ساتھ مل کر پڑھ دیجئے مکھ چند بدر شاہ شانی یہ مکھ چند بدر شاہ شانی یہ مکھ چند بدر شاہ شانی یہ مَتھے چمک دلات نورانی گے کالی زلف تے اکھ مستانی گے کالی زلف تے اکھ مستانی گے مخمور لکھی ہن مت بھڑیاں اس صورت نو میں جانا کھاں اس صورت نو میں جانا کھاں جانا کھاں کے جانے جہانا سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں جس شان تو شانا سب بڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا مستاخ اکھی کتھے جا اڑیاں وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک فرمائش نعت کے چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا میلاد منایا کر تیرے دکھ مک جاون گے میلاد منایا کر تیرے دکھ مک جاون گے کون کون چاہتا ہے اس کی دکھ تکلیفیں ختم ہو جائیں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے ایک مرتبہ آقا کی بارگاہ میں مل کر سبھی جھوم کر پڑھ دیجئے میلاد منایا کر تیرے دکھ مک جاون گے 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 کیتا کد گایا کر تیرے دکھ مک جاون گے کیتا کد گایا کر تیرے دکھ مک جاون گے سونا نام محمد دا دل اکھیاں دا چانن اے کہیے سبحان اللہ سونا نام محمد دا دل اکھیاں دا چانن اے سونا نام محمد دا دل اکھیاں دا چانن اے چم
अखियां नुलाया कर तेरे दुख मुक जावण के चुम अखियां नुलाया कर तेरे दुख मुक जावण के मिलाद मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के और पंज तन दी असमत विच कई राज पुशीदा ने पंज तन दी असमत विच कई राज पुशीदा ने पंज तन दी असमत विच कई राज पुशीदा ने पर तू काम की करना है नारा हैदरी नारा हैदरी लाया कर तेरे दुख मुक जावण के हैदरी नारा हैदरी लाया कर तेरे दुख मुक जावण के पंज तन दी असमत विच कई राज पुशीदा ने नारा हैदरी लाया कर तेरे दुख मुक जावण के मिलाद मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के और करबल दे कारी ने चरने से ते दसे आए करबल दे कारी ने चरने से ते दसे आए करबल दे कारी ने चरने से ते दसे आए इज रब नो मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के इज रब नो मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के मिलाद मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के और जो सरकार के लंगर को बड़े शौक से खाते हैं शायद लिखता है कि सरकार दे लंगर विच रब रखिया शिफावां ने जरा जरा खाता है क्या दे सुभान अल्लाह सरकार दे लंगर विच रब रखिया शिफावां ने रज रज के दुखाया कर तेरे दुख मुक जावण के रज रज के दुखाया कर तेरे दुख मुक जावण के मिलाद मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के मिलाद मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के है नास शकूरी तो सरकार दी निस्बत दा है नास शकूरी तो सरकार दी निस्बत दा है नास शकूरी तो सरकार दी निस्बत दा तू नाता सुनाया कर तेरे दुख मुक जावण के तू नाता सुनाया कर तेरे दुख मुक जावण के सरकार दा बन जा तू और हासिल कलाम शेर है सरकार दा बन जा तू सारी दुनिया तेरी है पर कम की करना है कि दस्तार सजाया कर तेरे दुख मुक जावण के दस्तार सजाया कर तेरे दुख मुक जावण के मिलाद मनाया कर तेरे दुख मुक जावण के कीता कद गाया कर तेरे दुख मुक जावण के अल्लाह जी अल्लाह जी अल्लाह जी
میلاد منایا کر تیرے دکھ مک جامن گے سامعین نگرامی کا دل جب بھی آیا ہوں اس آستانے کی رونقوں میں الحمدللہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور مریدوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور یہی اس بات کی دلیل ہے کہ انہی کے حکم جن کے لیے یہ بزم سجائی جاتی ہے انہی کے حکم کی تعمیل میں یہ اس سہم سے بات اس سہم تک پہنچ گئی اس سہم سے شاہ جی کی حضور یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس سہم سے بات کھلے میدان تک پہنچی ہے دونوں جہاں میں ہم کو سہارا علی کا جنہیں علی کا سہارا ہے بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پیر محمد علی شاہ صاحب الحسنی الحسینی رحمتہ اللہ علیہ کے دربار پہ آئے ہو کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ دونوں جہاں میں ہم کا سہارا علی کا ہے جس سمت دیکھتے ہیں نظارہ علی دونوں جہاں میں ہم کا سہارا علی کا ہے جس سمت دیکھتے ہو نظارہ علی کا ہے اور کعبے کے سین سے مسجد کے سین تک مسجد کے سین سے کعبے کے سین تک کعبے کے سین سے مسجد کے سین تک جتنا بھی فاصلہ ہے سارا سارا کعبے کے سین سے کعبے کے سین سے مسجد کے سین تک کیوں نہ وہ کیوں نہ اہل ارادت ہو جائے اللہ کے گھر میں جس کی ولادت ہو جائے اس کی اپنی عبادت کا حال کیا ہوگا جس کو دیکھنا ہے عبادت ہو جائے اس کی اپنی عبادت کا حال کیا ہوگا جس کا دیکھنا ہے عبادت ہو جائے علی پاک چراغ سال کاندا علی پاک چراغ سال کاندا قسمت علی دے نام تھی پلی کریے علی دوسرا نام بہار لائے دے ذکر تھی کنڈے نو کدی کریے رنگ حیدری چاڑھ کے بدن تے رنگ حیدری چاڑھ کے بدن تے خام لوہے نو سونے دی سلی کریے اللہ علی دے بانی رب دا اے ناصر شاہ آجا علی علی کریے اللہ علی دے در تو لبدا اے اللہ علی دے در تو لبدا اے اللہ علی دے در تو لبدا اے ناصر شاہ آجا ناصر شاہ آجا علی علی کریے تے چٹا پھل کلیر دا ہوے پاویں کدے چمبے دی کمی نہیں ہو سکدا 100 سال تو پوتما کھنڈ اندر کدی مصری دی دری نہیں ہو سکدا تے جے دے اوتے حیدر دی مور لگے پاویں کوئی اے ولی نہیں ہو سکدا ہوے کنا وی پاویں شاہ زور شاہ قسم رب دی علی نہیں ہو سکدا ہوے کنا وی پاویں شاہ زور شاہ قسم رب دی علی نہیں ہو سکدا محمد نعیم قادری صاحب کنیاں والا شریف سے ان کا تعلق ہے محمد نعیم قادری صاحب ایک دفعہ محبت ساتھ درود پاک ماشاءاللہ کوئی زبان محسن دیوان نے پڑھ کے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ میں مانتا ہوں میں مانتا ہوں کنے نیکوں میں میرا نام نہیں میں مانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نہیں نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں بالکل پال لیجیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ Hmm.
ਗਣ ਹਾਰ ਨਿਕੰਮਾ ਦੇ ਸਮਸਾ ਮੈਂ ਬਖਤਾ ਅਕਲ ਨੂੰ ਚੰਦਾ ਸੀ ਮਾਰ ਛੱਡਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਹਿ ਛੱਡੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਔਗਣ ਹਾਰ ਹਾਰ ਨਿਕੰਮਾ ਦੇ ਸਮਸਾ ਮੈਂ ਬਖਤਾ ਅਕਲ ਜੰਦਾ ਸੀ ਮਾਰ ਛੱਡਿਆ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਸਾ ਕਿਸੇ ਕਬੂਲਿਆ ਨਾ ਦੱਸਾਂ ਕੀ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਯਾਰ ਛੱਡਿਆ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਸਾ ਕਿਸੇ ਕਬੂਲਿਆ ਨਾ ਦੱਸਾਂ ਕੀ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਯਾਰ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਬੂਆ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਫਿਰ ਬੂਆ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਅਮਲ ਕੇ ਪੈ ਪੈ ਮੈਂ ਓਏ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤੁਰਕਾਰ ਸੱਜਣ ਸਦਕੇ ਇਹ ਸੱਜਣ ਸਦਕੇ ਇਹ ਸੱਜਣ ਸਦਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਯਾਦ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀ ਫੜ ਕੇ ਤਾਰ ਛੱਡਿਆ